السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. برادران اسلام، رمضان المبارک کا دوسرا عشرہ چل رہا ہے، عید الفطر بالکل قریب ہے، لیکن اس وقت ملک میں جو لاک ڈاؤن کی حالات ہیں اور COVID-19 کے مرض سے ہم لوگ جھوجھ رہے ہیں، ایسے وقت میں غریب کو دو وقت کی روٹی کے لالے پڑے ہوئے، تو جو سرمایہ دار ہیں ان کی یہ ذمہ داری ہے کہ اپنے اڑوس پڑوس کی، اپنے رشتہ داروں کی خبر گیری کریں، خاص طور سے جو لوگ مستحق ہیں ان تک جا کر کے اپنی مدد پہنچائیں، اور بازاروں کے اندر میں بھیڑ نہ کریں. ہمارے اکابرین کی طرف سے یہ مشورہ آیا ہے، یہ طے ہوا ہے کہ کسی بھی قسم کی ہم لوگ عید میں خریداری نہیں کریں گے، بلکہ بالکل سادگی کے ساتھ اس عید کو منائیں گے، اور جو شاپنگ پہ ہونے والا خرچ ہے اس سے غریبوں کی مدد کریں گے، مسکینوں کی مدد کریں گے، رشتہ داروں کے ساتھ اس نے سلوک کریں گے. کسی بھی قسم کی خریداری سے گریز کریں، گھروں سے باہر نہ نکلیں، بازاروں میں امٹے نہیں. اگر دکانیں کھلیں گی بھی تو ہمیں بازاروں کی زینت نہ بننا ہے، سادگی کے ساتھ عید منانا ہے. اسلام میں اس کی نظیریں ملتی ہیں، اس لیے ایسے وقت میں حالات کو سمجھے، مصلحت کو سمجھے، سادگی کے ساتھ عید منائے. علماء اکرام سے، ائمہ اکرام سے خصوصی گزارش ہے، ذمہ داران قوم سے، کہ وہ لوگوں کو اس بات سے آگاہ کرے کہ بازاروں میں نہ جائیں، شاپنگ نہ کریں، کسی قسم کی خریداری نہ کریں. ضروریات زندگی ہے، صرف اس پر اکتفا کریں، اور لوگوں تک ضروریات زندگی پہنچانے میں ان کی ہر ممکن مدد کریں. یقیناً یہ عید کا ایک بہت بڑا تحفہ ہوگا. ہم دعا گو ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی اس بیماری سے ہم سب کی حفاظت فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.